हुकूमत आइनी तरमीम तो नहीं कर पाई। ये जो आइनी तरमीम का मुसव्वदा है, इसमें कुछ शिकें ऐसी हैं जो अभी तक हमारे पार्लियामेंटेरियंस को भी नहीं पता कि ये कानून साजी किस मकसद के लिए होने जा रही है। अगर हम कल तक की बात करें, कल तक तो हुकूमत को भी नहीं पता था। अभी तक इसमें कुछ शिकें ऐसी हैं जो कि हुकूमती वज़रा को भी नहीं पता कि ये किसने डाली हैं, और आगे फ्यूचर में चल के इनकी वजह से पाकिस्तान के कानून में और आइन में क्या तब्दीलियाँ रोनमा होने वाली है। मुनीर मलिक जो कि सीनियर तरीन वकील हैं पाकिस्तान के, उन्होंने और पाकिस्तान बार काउंसिल ने काजी फायज़ ईसा को 25 तारीख के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस मानने से इनकार कर दिया है, और उन्होंने कहा है कि 26 तारीख को जस्टिस मंसूर अली शाह हमारा चीफ जस्टिस होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। नाज़रीन, ये जो तरमीम साजी हो रही थी, इसकी किताबत कहाँ पे हुई, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। मौलाना फजलुर रहमान साहब क्यों नहीं माने? हालांकि मौलाना साहब के बारे में ये मशहूर है कि मौलाना साहब आसिफ अली जरदारी साहब की तरह लेन देन के ज़रा आसान हैं, और आप वो कह लें कि मुफाहमत की सियासत पे यकीन रखते हैं। लेकिन मौलाना साहब के लिए भी कोई ऐसा पॉइंट था इसमें जिसकी वजह से वो डट गए, और मौलाना साहब भी तारीख में अमर हो गए। उन्होंने कहा काजी को एक्सटेंशन नहीं देनी, चाहे कुछ भी हो जाए। नाज़रीन, वो शिक क्या थी जिसके ऊपर मौलाना साहब डटे, और ये जो सारी हुकूमती मामलात हैं और ये जो आइनी तरमीम है, इसकी कौन कौन सी शिकें हैं और इसका पाकिस्तान के मुस्तकबिल पे क्या असर पड़ने वाला है, ये हम बात करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको थोड़ी सी समरी बता दूं कि सैटरडे वाले दिन से ये जो आइनी तरमीम है, इसको लाने की तैयारी की जा रही थी। सैटरडे से पाकिस्तान भर से मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी, इसके अलावा अगवा शुदगान MNAs को भी ये माल बना के रखा हुआ है नेशनल असम्बली में पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने, जिसे हम PDM2 कहते हैं। अच्छा, अब वहाँ से MNAs अपनी मर्जी से वॉशरूम तक भी नहीं जा सकता, खाना खाना तो बहुत दूर की बात है कि कहीं गायब ना हो जाए। फिर ये सैटरडे का दिन था। संडे को ये था, कल का सारा दिन पहले 3 बजे इजलास, फिर 4 बजे, फिर रात को 11 बजे, और ये कहा जाता रहा कि आइनी तरमीम पेश की जा रही है और अब आइनी तरमीम के लिए गिनती पूरी हो गई है। लेकिन एट द एंड जो लेटेस्ट खबरें आई उसमें फिर इजलास मुलतवी कर दिया गया, आज की डेट दी गई और आज भी आइनी तरमीम पेश नहीं की जा सकी। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको इस आइनी तरमीम के सीधा पॉइंट्स बता दूं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अलग करके पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी ज्यादा ताकतवर एक आईनी अदालत बनाई जाए। अब इसकी वजह क्यों पेश आई? इसकी वजह इसलिए पेश आई कि 65 साल की उम्र का जो एंड है उसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब हुकूमत के साथ नहीं माने, मुशावरत मुकम्मल नहीं हुई। उन्होंने कहा जी कि काजी फायज़ ईसा साहब को हमने हर हाल में नौकरी देनी ही देनी है, क्योंकि जाहिर सी बात है, एक गरीब आदमी है, मजबूर हैं, पता नहीं फैमिली का अपना फ्यूचर चलेगा या नहीं चलेगा काजी फायज़ साहब की। तो 68 साल की जो उम्र है, 3 साल की एक्सटेंशन, उन्होंने कहा कि हम एक नई आईनी अदालत बनाते हैं, उसका जज 68 ईयर्स की उम्र तक का हो सकता है। मुख्तसरन ये कि काजी फायज़ ईसा साहब के लिए एक नई अदालत बनाने के लिए ये तरमीम की जा रही थी। फिर इसमें जो दूसरी शिक है वो ये थी कि जो मखसूस नशिस्तों के बारे में जो हुकूमती फैसला होगा वो हतमी होगा। फिर इसके बाद जजिस के बारे में इसमें एक शिक ये है कि जिस तरह से वो 6 जजिस जिन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जजिस जिन्होंने खत लिखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, अब तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनकी तकर्रियां और तबादले करती है, लेकिन मुस्तकबिल में हुकूमत इसको अपने हाथ में लेना चाह रही है। और वो 6 जजिस जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है, जाहिर सी बात है उन बेचारों को अब या तो बलोचिस्तान ट्रांसफर किया जाएगा या उनको इलाका गैर में कहीं ना कहीं जज लगा दिया जाएगा। एक शिक इसमें ये भी थी, ये भी बड़ी अवामी शिक है। आप देखते जाएं, मुस्कुराते जाएं और जश्न मनाते जाएं हुकूमत की बर्बादी का। ये हुकूमत ये कह रही थी कि ये एक अवामी और आइनी तरमीम है, ये आइनी या अवामी तरमीम नहीं थी। ये वो स्टैब्लिशमेंट जो इस हुकूमत को मैंडेट ना होते हुए भी इक़्तिदार में लेके आई, उनके कहने की बिना पर हुकूमत ये आईनी तरमीम लेके आ रही है। सारे का सारा मुसव्वदा एस्टैब्लिशमेंट ने लिखा, कल तक वजीर कानून के पास भी मुसव्वदा नहीं था। इवन के अख्तर मेंगल ने यह कहा, यार खुदारा हमें दिखाओ तो सही कि जिससे हमसे वोट मांग रहे हो आईनी तरमीम के लिए, उसकी कुछ शिकें हमें भी पढ़ा दो। तो जिसके जवाब में ख्वाजा आसिफ और हमारे जो वजीर कानून है उन्होंने कल वजीर कानून का बयान देखें, वो कहते हैं जी मुझे अब जब वो आईनी तरमीम पेश होनी थी उससे 10 मिनट पहले उन्होंने कहा मुझे मुसव्वदा मिल गया है। ये बड़ी वैसे खुशी की बात थी कि उनको 10 मिनट पहले मुसव्वदा मिल गया था। नाज़रीन, पाकिस्तान में कल जमहूरियत का पूरी दुनिया में आलमी दिन था और हमारे मुल्क में कल जमहूरियत बंदर बनी हुई थी
اور ایک ڈگڈگی پہ اس کو نچایا جا رہا تھا۔ ناظرین میں نے آپ کو اس کی 3 شکیں بتا دیں۔ اس کے علاوہ جو فلور کراسنگ کا رول ہے، یعنی کہ وہ کینڈیڈیٹ جو کہ حکومت کی اس آئینی ترمیم میں ووٹ دیں گے، ان کو جو پارٹی صدر ہوگا وہ نہ اس کے ووٹ کاؤنٹ ہو جائیں گے، لیکن اس کی اہلیت ختم ہو جائے گی۔ آپ یار ظلم کی انتہا دیکھیں کہ آپ نے جو پی ٹی آئی کے اغوا شدہ ایم این اے ہے اس کا ووٹ کاؤنٹ ہو جائے گا، لیکن اس کے بعد اس کی سیٹ بھی ختم ہو جائے گی۔ یعنی کہ آپ نے اس کو جو 40 کروڑ دیا ہے وہ آپ نے 40 کروڑ دے کے اس بیچارے کی سیٹ بھی آپ نے ختم کروا دی، اپنا ووٹ آپ نے کاؤنٹ کروا لیا۔ ناظرین یہ تو حکومتی سازش تھی یا اسٹیبلشمنٹ کی ملی بھگت تھی، جس کے تحت اس حکومت کو پاکستانی عوام پہ مسلط کرنے کے لیے، تاحیات مسلط کرنے کے لیے ایک دائرہ اختیار آپ کہہ لیں یا کوئی آئینی ڈرامے بازی کی جا رہی تھی کہ یار یہ کر لیں گے تو اس سے ہم سیکیور ہو جائیں گے۔ مقصد کیا تھا؟ اس کے 2-3 مقاصد تھے۔ سب سے پہلا مقصد یہ تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کو کسی بھی قیمت پہ گھر نہ جانے دیا جائے، جو کہ اب وہ جائیں گے۔ نمبر 2، منصور علی شاہ کو کسی بھی قیمت پہ آئندہ چیف جسٹس آف پاکستان نہ بننے دیا جائے، جو کہ اب وہ بنیں گے۔ نمبر 3، عمران خان کے جتنے بھی کیسز ہیں، جو ایون کے الیکشن کی دھاندلی ہے، اس کو بھی کوئی بندہ ایکسپوز نہ کر سکے، عمران خان کو کوئی رہائی نہ دے سکے، یعنی کہ عمران خان کو ساری زندگی جیل میں ہی رکھا جائے۔ یہ تھے 3 مقاصد اس آئینی ترمیم کے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اس چیز پہ ان کا ڈیڈ لاک برقرار رہا۔ انہوں نے کہا یہ جو ایکسٹینشن والی ایج ہے نا 60، انہوں نے کہا کوئی جج جاتا ہے تو جانے دیں، جو آتا ہے اس کو آنے دیں، آپ اس کے راستے کی رکاوٹ نہ بنیں، جس کے اوپر ڈیڈ لاک برقرار رہا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی یہ مجبوری ہے کہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہی دینی ہے۔ وجہ سمپل، الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی ہے وہ ساری کی ساری قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی زیر نگرانی ہوئی ہے۔ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی نوکری میں ایکسٹینشن نہیں ہوگی وہ تو بولیں گے ہی بولیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تحفظ دینا ہے اسٹیبلشمنٹ نے تحفظ دینا ہے ہماری موجودہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے تحفظ دینا ہے اسٹیبلشمنٹ کو۔ پاکستان میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جب بھی مارشل لا یا پھر کوئی غیر آئینی اقدام ہونے لگتے ہیں تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں انٹرفیئر کرتی ہے، اور انٹرفیئر کرنے کے بعد وہ اقدامات ہو تو جاتے ہیں لیکن ایکسپوز ہو جاتے ہیں، مارشل لا ایکسپوز ہو جاتا ہے۔ اب یہ اس لیے ترمیم کی جا رہی تھی عدالت ہی نہیں بنا دی جائے۔ اس میں یہ جو پلی ہے وہ یہ لے رہی ہے گورنمنٹ کے، جی چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیسز کی بہتات ہے تو یہ جو سیاست کے کیسز سارے سنتے رہتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان والے، جبکہ جو دوسرے کیسز ہیں وہ پینڈنگ رہتے ہیں، تو اس لیے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم ایک کورٹ ہی اور بنا دیں جو صرف آئینی کورٹ ہو۔ یہ جنوبی کوریا کی طرز پہ یہ پاکستان کو لے کے جا رہے تھے، جہاں پہ سال ہر سال بلکہ نسل در نسل سے ایک ہی بادشاہ وہاں پہ مسلط ہے، یہ بھی اسی طرز پہ لے کے جا رہے تھے۔ لیکن اب آ جاتے ہیں کہ ایکچوئل پکچر کیا ہے۔ پاکستان بھر میں منیر ملک جو سینئر ترین وکیل ہیں، قاضی فائز صاحب کے بھی یہی وکیل تھے جب ان کے خلاف صدارتی ریفرنس آیا تھا، منیر ملک نے کہا کہ 26 تاریخ سے جسٹس منصور علی شاہ ہمارا چیف جسٹس ہوگا، قاضی فائز صاحب کو 25 تاریخ کو ہر حال میں گھر جانا ہے۔ حامد خان نے آج اعلان کیا ہے کہ پاکستان بھر سے وکلا تحریک شروع کر رہے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں منیر ملک نے کہا کہ یہ جو وکلا تحریک ہوتی ہے یہ اسلام آباد سے شروع نہیں ہوتی، یہ دیپالپور، اکاڑا، ساہیوال سے شروع ہوتی ہے، یہ جو تحصیل بارز ہوتی ہیں وہاں سے شروع ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد یہ سپریم کورٹ بار میں جاتی ہے۔ پاکستان بھر کے وکلا نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ 25 تاریخ کو اگر قاضی فائز صاحب اپنے گھر نہ گئے تو یہ حکومت بھی ان کے ساتھ جائے گی۔ حکومت تو جائے گی ہی جائے گی، بہتر تو یہی ہے کہ یہ سارے سٹیک ہولڈر، اسٹیبلشمنٹ، حکومت، قاضی فائز صاحب یہ اکٹھے ہی گھر چلے جائیں۔ لیکن مقصد کیا ہے کہ وہ جس طرح کہتے ہیں نا، ایک شعر ہے اور اس کا مفہوم یہی ہے کہ بڑے بے آبرو ہو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ یہاں پہ ہر بندہ بے آبرو ہو کے نکلنا چاہتا ہے، عزت کے ساتھ کوئی بھی بندہ گھر نہیں جانا چاہتا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ کہتے رہے کہ میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا، لیکن پھر آپ دیکھیں کہ ناظرین کل کیا ہوا اس ملک میں۔ ناظرین پروگرام کا اختتام، وقت کم ہے، مختصراً یہ میں نے کوشش کی آپ کو آسان زبان میں یہ جو تمام شکیں ہیں یہ بتا دوں، اور اس کا کوئی عوامی مقصد نہیں ہے۔ اس کا مقصد پی ڈی ایم 2 کی گورنمنٹ کو مزید انہانس کرنا، اسٹیبلشمنٹ کے اپنے جو حقوق ہیں، جو اپنی ان کی ڈیمانڈز ہیں، جو اپنی ان کی جو کرپشن ہے اس کو انہانس کرنا، اور پھر نمبر 3 عمران خان اور پی ٹی آئی کو فکس کرنا، جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنا۔ اللہ اس ملک پہ کوئی رحم کرے، کرم کرے، اور یہ جو ظالم اور جابر حکمران ہیں جو کہ جب اقتدار میں آتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ ملک ہمارے ابا جی گئے اور ہم نے یہاں سے کبھی بھی نہیں جانا، وہ اس کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھ کے اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، کھلواڑ کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے آج ہم یہ جو ہماری اکنومیکلی
آج ہم اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ ہمیں IMF قرضہ بھی نہیں دے سکتا. اللہ اس بیچاری معصوم، بے گناہ، مجبور، لاچار پاکستانی قوم کا اللہ نگہبان ہو. اللہ حافظ.